ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. اللهم لك الحمد كما أنت أهله فصلي على محمد كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله إنك أهل التقوى وأهل المغفرة رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لا أحصي ثناء عليك وأنت كما أثنيت على نفسك. بات شروع کرنے سے پہلے آپ حضرات سے سب سے اور بہنوں سے درخواست ہے کہ آپ کے جو موبائل فونز ہیں ان کی آواز اگر آپ لوگ بند کر دیں تو یہ ہے کہ با ادب با نصیب بے ادب بے نصیب ہے. تھوڑی سی پھر یہ ہے کہ پھر تھوڑی سی بے ادبی بھی ہوتی ہے, اللہ کی بات ہو رہی ہو اور اس میں. تو اور یہ ہے کہ آپ تک مجھے بہت خوشی ہے کہ اللہ نے مجھے موقع دیا کہ میں آپ حضرات کے سامنے آ کے اپنی گزارشات رکھوں. الحمدللہ آپ سب لوگ نیک دیندار لوگ ہیں. ہماری زندگی تو کیچڑ والی زندگی تھی اور اللہ نے فضل کا معاملہ کیا کہ کسی نہ کسی درجے میں اس گندی زندگی سے نکال لیا. میں اپنی بہنوں کا, میری بہن نائلہ اور میری بہن فرا, ان کا بہت شکر گزار ہوں کہ یہ گاہے بگاہے مجھے بلاتی رہتی ہیں یہاں فیصل آباد میں, اور ماشاءاللہ سے خود بھی یہ اور ان کے خاندان والے مرد بھی اور عورتیں بھی اور بچے بھی پوری تندہی سے انتہائی اخلاص سے اللہ کے حکموں پر آنے کی خود بھی کوشش کر رہے ہیں اور حتی الامکان کوشش کرتے ہیں کہ اللہ کا یہ پیغام اوروں تک بھی پہنچ جائے. میرے عزیزو, کوئی نئی بات آپ کے سامنے میں نہیں رکھوں گا, وہی میرا آپ کا جو بھولا ہوا ایک سبق ہے, جو کہ جس سبق کو ہم تک آپ تک پہنچانے کے لیے اللہ جل شانہ نے اس دنیا میں تقریباً 1.25 لاکھ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام بھیجے, وہی سبق میں آپ کے سامنے دہراؤں گا. اللہ جل شانہ نے دنیا اور آخرت کی ساری کامیابیاں مجھ تک آپ تک پہنچ جائیں اور میں اور آپ ساری کی ساری ناکامیوں سے بچ جائیں, اللہ نے اس کے لیے اپنا دین مرحمت فرمایا ہے. اور دین بمعنی کلی ایک معاشرے کا نام ہے جس میں مختلف طبقات کے لوگ, مختلف زبانوں کے لوگ, مختلف برادری کے لوگ مل جل کے رہتے ہیں. انسان کو اللہ نے اختلاف رائے دی ہے, اختلاف رائے انسان کے اندر موجود ہے. دو بھائی آپس میں اختلاف رکھتے ہیں, بلکہ بھائیوں کو تو چھوڑو, ایک انسان اپنی ذات میں بھی اختلاف رکھتا ہے, یہ والا گلاس خریدوں یا یہ والا گلاس خریدوں, اس چکر میں بڑی دیر پھنسا رہے گا. یہ نہیں ہوگا کہ آئے گا ایک دم دیکھا میں نے یہ لینا ہے اور لے کے نکلے گا, نہیں, اپنی ذات میں بھی اختلاف رکھتا ہے. تو اختلاف رکھنا کوئی غیر فطری بات نہیں ہے, لیکن دین اللہ نے دیا ہے کہ یہ مختلف لوگ جو مختلف قسم کی رائے رکھتے ہیں, یہ کیسے ایک ہو کر ایک معاشرے میں رہیں اور وہ معاشرہ جو ہے وہ سرسبز و شاداب بھی ہو, اس کے لیے اللہ نے اپنا دین دیا ہے. دین دراصل اللہ سے استفادے کا طریقہ ہے. دین اللہ جل شانہ نے زمین کو اور مال کو اور تجارت کو اور حکومت کو اور وزارت کو سامنے رکھ کے نہیں دیا, اپنی ذات کو سامنے رکھ کے دیا ہے, ٹھیک ہے, تاکہ غریب سے غریب جو ہے
وہ بھی اللہ کے حکموں پر چل سکے، امیر بھی اللہ کے حکموں پر چل سکے. ہاں مصروف آدمی یہ نہ کہہ سکے کہ جی میرے پاس وقت نہیں تھا. اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی مصروف نہیں ہو سکتا. امور خانہ داری میں پھنسا ہوا آدمی یہ نہ کہہ سکے کہ جی میں کیونکہ بیوی بچوں میں پھنسا ہوا تھا میں اس لیے نہیں کر سکا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو 9 ازواج مطہرات تھیں، سب کو پورا پورا وقت دیتے تھے، ان کے تمام حقوق پورے کرتے تھے، وہاں پر ان کا ناک نقفے کا بندوبست کرتے تھے، سب کچھ کرتے تھے، اس کے باوجود دین کا کام کرتے تھے. حکومت والے کل یہ نہ کہہ سکے بھائی میں حکومت میں پھنسا ہوا تھا، میں اس لیے اللہ کے حکموں کو پورا نہیں کر سکا. اللہ کے رسول نے حکومت بھی کر کے دکھائی. فوجی یہ نہ کہہ سکے کہ بھائی میں اللہ کے حکموں پر نہیں چل سکتا تھا، اللہ کے رسول نے 19 غزوات کے اندر سپہ سالاری بھی کر کے دکھائی. تاجر یہ نہ کہہ سکے کہ بھائی میں نہیں کر سکتا تھا، اللہ کے رسول نے تجارت بھی کر کے دکھائی، اس میں اللہ کے حکموں کو پورا بھی کر کے دکھایا. پھر صحابہ کرام نے جن میں کے جو 10 عشرہ مبشرہ تھے ان میں 9 تو تاجر تھے. جی حضرت عبد الرحمن بن عوف تو تاجر الرحمن کہلایا کرتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو منع فرمایا تھا تم ادھار کبھی نہ دینا. ہاں جی ہم تو وہ حضرت عبد الرحمن بن عوف اتنی دیر کا بھی ادھار نہیں دیتے. اگر کوئی کہتا تھا جی یہ میں لے کے جا رہا ہوں گھر سے پیسے لے کر آ رہا ہوں، وہ کہتے تھے اس کو ادھر ہی چھوڑ کے جاؤ، پہلے پیسے لے کر آؤ پھر اس کو اٹھا کے لے کے جاؤ. تو زراعت والوں میں بھی ہیں. تو اللہ جل شانہ نے ہر شکل کے اندر اپنے حکموں پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان رکھا ہے، اپنے حکموں پر. اچھا اللہ کے حکم کو توڑ کے زندگی گزارنا. کل پرسوں میں اسٹوڈیو گیا ہوا تھا کیونکہ میں نعتوں کی نئی ایلبم ریکارڈ کر رہا ہوں، تو وہ جو میرا ریکارڈسٹ تھا اس نے مجھ سے جب میں جانے لگا کہا جنید بھائی آپ سے بڑی ضروری بات کرنی ہے. میں نے کہا ہاں ہاں بولو. کہتے ہیں میں یہ گانے بجانے کا کام چھوڑنا چاہتا ہوں. میں نے کہا الحمدللہ. کیوں؟ کہا کہ بس مجھے لگتا ہے یہ کام ٹھیک نہیں. میں نے کہا الحمدللہ. تو میں نے کہا کہ یہ خیال تمہیں کیسے آیا؟ کہا جب آپ پچھلی دفعہ البم ریکارڈ کر رہے تھے آپ نے بڑی باتیں کی اس طرح کی، میں سوچتا بھی رہا ان کے بارے میں. تو کوئی معیار تو ہوگا جنید بھائی، جس معیار کی بنیاد پر آپ نے گانا بجانا چھوڑ دیا. میں نے کہا یار معیار تو تھا. کہنے لگا وہ کیا ہے؟ میں نے کہا بھائی اس وقت تیرے سامنے میں کوئی حدیث تجھے بتاؤں، قرآن سے کچھ تجھے ثابت کروں یا کرنے کی کوشش کروں، تو وہ میں کر نہیں سکتا کیونکہ میں تو کوئی عالم تو ہوں نہیں، یہ تو کوئی عالم ہی کرے گا. میں تو تیرے سامنے موٹی موٹی بات رکھتا ہوں کہ حرام کمانا دراصل مشکل ہے، حلال کمانا آسان ہے. کہا یہ کیسے؟ میں نے کہا تو یہ دیکھ اس دنیا میں ہیں یا اس تیرے کراچی شہر میں کتنے گٹار بجانے والے موجود ہیں؟ کہتا ہے جنید بھائی بہت تھوڑے. میں نے کہا کتنے ستار بجانے والے موجود ہیں؟ کہا جی بہت تھوڑے. میں نے کہا کتنا باجا بجانے والے ہیں؟ کہا جی بہت تھوڑے. میں نے کہا مجھے یہ بتاؤ کہ یہ باجا بجانا آسان ہے کیا؟ کہا نہیں بہت مشکل ہے. میں نے کہا یہ کیا گٹار بجانا آسان ہے؟ کہا نہیں بہت مشکل ہے. میں نے کہا تو دیکھ شیطان کیسا چکر دیتا ہے کہ وہ کام جو کہ مشکل ہے وہ سکھاتا ہے ہمیں، اور اس کے ذریعے اس مشکل کام کو کر کے ہم حرام کماتے ہیں. میں نے کہا جوا سیکھنا آسان کام نہیں ہے. تو کہتا ہے واقعی. میں نے کہا سارے مشکل کاموں میں ڈالے گا اور پھر ہم سے کمائی کروائے گا. ٹھیک ہے اس کے برعکس دکان کر کے اس سے کمانا آسان ہے، لیکن یہ چکر بازی کیا کرے گا کہ جب تم اور میں حرام کمانے لگیں گے تو یہ ہمیں یہ نہیں بتائے گا کہ بعد میں ہمارے ساتھ کیا ہونا ہے. کہے گا دیکھ کتنے مزے ہیں، گانا گاؤ سب سنیں گے تجھے پیسہ ملے گا. ہاں اور جب ہم حلال کمانے لگتے ہیں تو پہلے ہمیں سجھاتا ہے یار حلال کمائیں گے پہلے دکان کرائے پہ لینی پڑے گی
پھر مال پتہ نہیں بکے نہ بکے, کوئی ہم سے مال خریدے نہ خریدے. حلال میں ہمیں آگے کی دکھاتا ہے, حرام میں ہمیں ابھی کی دکھاتا ہے. ٹھیک ہے, کہتا ہے یہ بات تو صحیح ہے بالکل. تو میں نے کہا اللہ نے اپنی ذات سے استفادہ ہمارے لیے آسان رکھا ہے. تجارت میں اللہ جل شانہ نے برکت رکھی ہے, سود میں اللہ جل شانہ نے بے برکتی رکھی ہے. کہتا ہے لیکن مجھے تو نظر آتا ہے جب جنید بھائی مجھے 120 روپے ملتے, میں نے 100 روپے بینک میں رکھے, مجھے 120 روپے مل گئے, یہ تو مجھے تو میرے تو پیسے بڑھ گئے. میں نے کہا ہاں پیسے تو بڑھ گئے, آنکھ تو یہی دکھا رہی ہے کہ پیسے بڑھ گئے, لیکن اللہ تیری میری ضرورتیں 140 روپے کی کر دے گا. کہا لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ صدقہ دو مال بڑھے گا. میں نے کہا ہاں اللہ کے رسول نے قسم کھائی ہے اس بات پر. کہا لیکن مجھے تو نظر آ رہا ہے میرے پیسے کم ہو گئے. میں نے کہا اللہ تو 20 روپے دے گا نا, تیرے پاس بچیں گے 80, لیکن اللہ ضرورتیں 60 روپے کی کر دیں گے. یہ شکلیں تو محتاج ہیں اللہ کی, اسی بات کو تو ماننے کو دل نہیں کرتا. تو اللہ کیا بتا رہے ہیں, تم اگر ان شکلوں کو دیکھ کر چلو گے, اپنی تجارت کو دیکھ کر چلو گے, اپنے مال کو دیکھ کر چلو گے, اپنی وزارت اور حکومت کو دیکھ کر چلو گے, تو دین پہ نہیں چل سکتے. پھر دین پہ نہیں چل سکتے. دین پر تو وہ چل سکتا ہے جو ان تجارتوں, ان وزارتوں, ان حکومتوں کے بارے میں دل میں یہ ارادہ رکھے کہ یہ ساری کی ساری چیزیں مجھے پالنے میں اللہ کے امر کی محتاج ہیں. یہ آسانی سے نہیں ہوتا, یہ چیز آسانی سے نہیں ہوتی. اس کے لیے تو موت تک نفس اور شیطان سے جھگڑا ہے. لیکن جو اس کو کرتا ہوا نکل گیا وہ اپنی جوانی میں سرسبز و شاداب ہوگا, وہ اپنے بڑھاپے میں سرسبز و شاداب ہوگا, وہ اپنی تجارت میں لوگوں کے بدلنے کا ذریعہ بنے گا, وہ اپنی عمارت میں لوگوں کے بدلنے کا ذریعہ بنے گا. اب یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں سب یہ کہہ رہے ہیں یار ہم ایک ایسے معاشرے میں رہنا چاہتے ہیں جو معاشرہ ایک سرسبز و شاداب معاشرہ ہو, اس میں سچ ہو, اس میں جھوٹ نہ ہو, اس میں لوگ ایک دوسرے کی عزت کریں, اس میں لوگ آپس میں محبت سے رہیں, اس میں حلال کمائی ہو, اس میں عورتیں پردے میں ہوں, اس میں فلاں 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 فلاں. کون نہیں چاہتا؟ سب چاہتے ہیں جی, ہے جی, سب چاہتے ہیں, بالکل سب چاہتے ہیں. استاد یہ چاہتے ہیں کہ طلباء ان کی عزت کریں, کون استاد یہ نہیں چاہتا؟ طلباء یہ چاہتے ہیں استاد ان کو صحیح سبق پڑھائیں, ان کی صحیح تربیت کریں, کون طالب علم یہ نہیں چاہتا؟ تو اللہ جل شانہ نے استاد کی مرضی کی ساری چیزوں کو طلباء کا دین بنا دیا, اور طلباء کی مرضی کی ساری چیزوں کو استاد کا دین بنا دیا. یہ دین ہے, اتنا آسان ہے. لیکن میرے عزیزو, وہ انسان معاشرے میں کوئی نہ کوئی چینج لا سکتا ہے جو خود اپنی زندگی کو چینج کرنے کے لیے تیار ہو. یہ اللہ کا فارمولا ہے جو بات سمجھ میں نہیں آتی. کیوں؟ کیونکہ یہ مشکل ہے. آدمی کی نظر اپنی ذات پر نہیں جاتی, وہ اوروں کو دیکھتا ہے. سوائے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے کوئی معصوم نہیں, ٹھیک ہے, سب غلطی کے پیکر ہیں. جب ہم ایسے اشارہ کرتے ہیں بھائی تو ٹھیک ہو جا, تو دراصل ہم یہ نہیں دیکھتے کہ یہ تین انگلیاں میری طرف بھی اشارہ کر رہی ہیں. جنید اس کا ٹھیک ہونا اتنا ضروری نہیں جتنا تیرا ٹھیک ہونا ضروری ہے. تو جب آپ اپنی ذات کو ٹھیک ہونے کے لیے, آپ اپنی ذات کی تربیت کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں گے, تب اللہ جل شانہ آپ کو اوروں کی ہدایت کا ذریعہ بنائیں گے. یہ ایسے ہی ہے کہ یہاں کالج میں آپ لوگوں نے اپنے آپ کو پیرامیڈکس کے سبجیکٹ میں ٹریننگ کے لیے پیش کیا ہے, اب جب یہ ٹریننگ کمپلیٹ ہوگی تو اللہ جل شانہ آپ کو اوروں کی تکلیف کے دور ہونے کا ذریعہ بنائیں گے. یا میں اگر باہر ہی کھڑا ہو جاؤں ڈاکٹر بنے بغیر, میں لوگوں سے کہوں ابھی میں تمہارے مرض کا علاج کرتا ہوں, تو میں کیا مرض کا علاج کر سکوں گا؟ نہیں کر سکوں گا. ہاں میڈیکل کالج میں, پیرامیڈکس کے کالج میں اپنے آپ کو ڈالوں گا, یہاں پر جو یہاں کی جو نالج ہے اس کو سیکھوں گا, جب سیکھ لوں گا کسی نہ کسی درجے میں مجھے چیز آ جائے گی,
پھر اللہ مجھے استعمال کرے گا اپنے بندوں کی فلاح کے لیے. اللہ کا معاملہ یہ ہے. یہ بات ہمیں دنیا کے معاملے میں تو سمجھ آتی ہے, دین کے معاملے میں سمجھ نہیں آتی. ہم ہر ایک کو ٹھیک کرنے کے چکروں میں ہیں. یہاں ابھی کسی کو کھڑا کرو, وہ آپ کو بتائے گا مسلمان ایسے ہیں, مسلمان ایسے ہیں, مسلمان ایسے ہیں, مسلمان یہ بھی ہے, مسلمان یہ بھی ہے, مسلمان یہ بھی ہے, 50 اور گنوائے گا. تو یہ کس کو نظر نہیں آ رہا؟ اس سے تو مسئلہ نہیں حل ہوگا نا. مسئلہ تو یوں حل ہو کہ ہم یہ پتہ چلے ہمیں کہ اس کا حل کیا ہے. اس انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام معاشرے کے مسائل کا حل لے کر آتے تھے. یہ میرا تمہارا کام ہے. بحیثیت مسلمان ہم نے اس معاشرے اور ساری انسانیت میں جتنے بھی معاشرے ہیں اور جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کی فلاح کا فارمولا میں نے آپ نے دینا ہے سب کو. میں اور آپ اس کام کے لیے آئے ہیں اس دنیا میں. اس کام کے لیے ہمیں اور آپ کو بہترین امت کہا اللہ نے. حضرت ربیعہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جلیل القدر صحابی تھے. رستم کے دربار میں پہنچے تو رستم نے پوچھا تم یہاں کیوں آئے ہو؟ انہوں نے کہا ہم آئے نہیں, ہم تو بھیجے گئے ہیں. کنتم خیر امت اخرجت للناس, اس کا مطلب بیان کر دیا ان کو کہ تم بہترین امت ہو کیونکہ تم ساری انسانیت کی طرف بھیجے گئے ہو. تو رستم نے پوچھا کہ تمہیں کس نے بھیجا ہے؟ پھر دوسرا جواب دیا ہمیں اس اللہ نے بھیجا ہے جس نے مجھے اور تمہیں اور اس ساری کائنات کو بنایا ہے. کہا اچھا اس اللہ نے کیوں بھیجا ہے؟ کہا اس لیے بھیجا ہے. تین جواب دیے جو کہ میرے تمہارے لیے ہر آنے والے مسلمان کے لیے اس دنیا میں راہ عمل ہیں. کیا تین جواب دیے؟ پہلا جواب اس اللہ نے ہمیں اس لیے بھیجا ہے تاکہ ہم لوگوں کو انسانوں کی غلامی سے نکال کر ایک اللہ کی بندگی میں کھڑا کر سکیں. اللہ نے ہم کو اس لیے بھیجا ہے تاکہ ہم لوگوں کو دنیا کی مشکلات سے نکال کر اسلام کی وسعتوں میں داخل کر سکیں, تاکہ ہم لوگوں کو ظالموں کی بے اعتدالیوں سے نکال کر اسلام کے عدل میں کھڑا کر سکیں. ہم اس لیے بھیجے گئے ہیں. یہ تین کام ہیں ہمارے. یہ ہمارے اس دنیا میں آنے کا مقصد ہے. یہ مقصد ڈاکٹر کے آنے کا بھی ہے, انجینئر کے آنے کا بھی ہے, پرنسپل کے آنے کا بھی ہے, اسٹوڈنٹ کے آنے کا بھی ہے, ٹیچر کے آنے کا بھی ہے, تاجر کے آنے کا بھی ہے, یہ بادشاہ کے آنے کا بھی ہے. لا الہ ہے کیا؟ سب سے پہلے تو میری اپنی ذات کی نفی ہے, میرے اپنے نفس کی نفی ہے. وہ مجھ سے ہوتی نہیں کیونکہ اپنے آپ کو میں پرفیکٹ سمجھتا ہوں. ایک ہمارے بزرگ تھے, ان سے کسی نے پوچھا بھائی لا الہ کا مطلب کیا ہے, لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے؟ انہوں نے کہا لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے اے اللہ میں میری من چاہی نہیں پہ نہیں چلوں گا, رب چاہی پہ چلوں گا. من چاہی پر نہیں چلوں گا, رب چاہی پر چلوں گا. اب یہ کیسے کروں میں؟ یہ تو مانتا ہی نہیں دل اس بات کو. مجھ سے بڑا تو افلاطون ہے ہی کوئی نہیں. میں کیسے اپنی منمانی چھوڑ کر جنید جمشید کے بتانے پر چلوں یا مولوی طارق جمیل کے بتانے پہ چلوں یا فلانے کے بتانے پہ چلوں یا فلانے کے بتانے پہ چلوں؟ میں تو خود سب سے بڑا افلاطون ہوں. اس چیز نے شیطان کو مروا دیا. جب اللہ نے کہا نا سجدہ کرو آدم کو, تو اس نے کہا یہ مٹی کا بنا ہوا کل کا بچہ, میں اس کو سجدہ کروں؟ میں آگ کا بنا ہوا. سجدے کے لیے 100 سال فرشتے حضرت آدم کے سامنے پڑے رہے سجدے میں. 100 سال یہ 100 سال تک منہ پھیر کے کھڑا رہا میں نہیں کروں گا. اللہ نے موقع دیا ابھی بھی کر لو, ابھی بھی کر لو, ابھی بھی کر لو, ابھی بھی کر لو. 100 سال کا موقع دیا. پھر پوچھا, ایک دم باہر نہیں نکالا, پھر پوچھا تو نے کیوں نہیں سجدہ کیا؟ اس وقت ہی کہہ دیتا یا اللہ غلطی ہو گئی. تو اللہ کو دلیل دی اس نے, جیسے ہم آج دلیل دیتے ہیں. جنید صاحب ایک منٹ, آپ کے یہ کہاں سے یہ بات, یہ کیسے, یہ اس کی کیا دلیل ہے اس بات کی؟ مسلمان آج اللہ کے حکموں پر دلائل مانتا ہے. دلیل دے مجھے آپ. اس نے اپنے علم سے ایک چیز کو مرتب کیا. اس کے علم کا اور میرے علم کا کیا مقابلہ؟ یہ ایسے ہی ہے جیسے میں اپنے 1.5 سال کے یا 1 سال کے بچے کو وہ آگ میں ہاتھ ڈالنا چاہ رہا ہو, میں اس کو روکوں تو کہے ابا تو مجھے کیوں روکتا ہے, پہلے دلیل دے مجھے اس بات کی کہ تو مجھے کیوں روک رہا ہے تو اس آگ میں ہاتھ ڈالنے سے. ہاں تو میں اس کو دلیل دوں گا یا ایک اس کو چپت رسید کروں گا؟ تو اس بچے کی اور میری عقل
میں تو کچھ موازنہ ہو سکتا ہے، بندے اور رب کی علم میں اور عقل میں کیا موازنہ ہو سکتا ہے؟ اللہ نے جب عقل کو پیدا کیا تو اس کے 100 حصے کیے، ایک حصہ مجھے، آپ کو اور جتنے انبیاء آئے ہیں ان کو دیا، اور 99 حصے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے۔ تو ہم اپنے علم سے اللہ سے پوچھ رہے ہیں، اللہ اس بات کی کیا دلیل ہے؟ یہاں پر حاجی حضرات بیٹھے ہوں گے، کوئی بیٹھے ہوئے حاجی حضرات یہاں پر ہیں جی؟ کوئی ہاتھ کھڑا کر کے بتاؤ گے، کوئی حاجی بیٹھا ہے ادھر؟ اچھا، حاجی صاحب بیٹھے ہوئے سامنے جی؟ اگر واقعی اللہ کے ہر حکم کی کوئی دلیل چاہیے مجھے، تو میں ان سے کہوں بھائی وہ جمرات میں جو میں پتھر جا کے مارتا ہوں، تو میں پتھر کیوں مار رہا ہوں بھائی ادھر؟ وہ شیطان تو نہیں کھڑا ہوا وہاں پر؟ اس کی آپ مجھے کوئی آپ لاجیکل مجھے کوئی ایکسپلینیشن دیں اس کی، میں کیوں مار رہا ہوں پتھر؟ یا میں اپنے یہاں یہ آپ کا پیرامیڈکس ہاسپٹل، اس کے ذہن میں اگر کوئی پتھر اٹھانا شروع کر دے ہیں جی، آپ پوچھے بھائی پتھر کیوں اٹھا رہے ہو پروفیسر؟ وہ کہہ جی بھائی میں نے پتھر مارنا ہے وہ سامنے دیوار کو، آپ اس کے بارے میں کیا رائے قائم کریں گے؟ تو پاگل ہو گیا بیچارہ یار، اس کو کہیں جمع کراؤ۔ ہاں لیکن وہاں پر تو کر رہے ہیں، ڈاکٹر بھی کر رہا ہے، پروفیسر بھی کر رہا ہے، مفتی بھی کر رہا ہے، عالم بھی کر رہا ہے، سب کر رہے ہیں۔ 100,000 نمازوں کا ثواب مل رہا ہے حرم میں، اور اللہ جل شانہ فرما رہے نہیں اس کو چھوڑو اور جاؤ مینا میں 5 نمازیں پڑھو، وادی میں، کھلی وادی کے اندر، وہاں کیا تک ہے 5 نمازیں پڑھنے کی؟ میں کہوں یا اللہ کوئی لاجک تو دے اس بات کی، نہیں ادھر نہیں جانا، ہم نے یہی پڑھنی ہے۔ پھر مینا سے بھائی چلو بھائی پیدل، او عرفات پہنچ گئے بھائی، تھکے ہارے ٹوٹے پجے عرفات پہنچے، تو وہاں چلو بھائی اب آرام کریں گے، نہیں بھائی آرام کوئی نہیں کرنا ادھر، یہاں سے سیدھے جاؤ مزدلفہ واپس۔ اوفو یا اللہ اس کی کیا لوجک ہے جی؟ تھوڑا آرام کرنے دیں آپ ہم کو، اور نماز کسی حالت میں چھوڑنے کا حکم نہیں، تو اب آپ کہہ رہے ہیں کہ مغرب کی نماز بھی نہ پڑھو ادھر، کوئی بات آپ کی سمجھ نہیں آ رہی ہمیں۔ اب چلے جا رہے ہیں ادھر واپس مزدلفہ پہنچ گئی، تھکے ہارے رات ہوئی، یا اللہ ہون تے سو جائیے جی، اٹھو فوراً حجر کے بعد، جیسے ہی سورج نکلا چلو ادھر، اب جا کے پتھر مارو ادھر اس کو، شیطان کو، یا اللہ شیطان کا ہے یہ، تو پتھر ہے جس کو پتھر مارنے جا رہے ہیں۔ تو یہاں تو مجھے ایک بھی چیز اگر ظاہراً عقل سے دیکھیں تو ایک بھی لوجیکل چیز سمجھ میں نہیں آ رہی، لیکن جہاں جو کرنے کو اللہ کہہ رہا ہے ہم کہہ رہے ہیں لبیک اللہم لبیک، یا اللہ حاضر، آپ جو کہہ رہے ہیں حاضر، آپ جو کہہ رہے ہیں حاضر، آپ جو کہہ رہے ہیں حاضر، ہم حاضر، یہ بھی کریں گے، یہ بھی کریں گے، یہ بھی کریں گے۔ حج پر کیا کرایا جا رہا ہے مجھے آپ کو کہ بات تیری موٹی عقل میں گھسے یا نہ گھسے، حرم کی بھی کوئی قیمت نہیں، عرفات کی بھی کوئی قیمت نہیں، طواف کی بھی کوئی قیمت نہیں، قیمت صرف اور صرف ہمارے حکم کی ہے، یہ سکھایا جا رہا ہے مجھے تمہیں وہاں پر۔ لیکن حج سے واپس آتے ہیں، واپس آ کے پھر وہی، ابھی اسی چیز کی مشق کر کے آئے ہیں اور واپس آ کے پھر وہی۔ یہ میرا تمہارا سب سے بڑا المیہ ہے، یہ میرا تمہارا، یہ پورے معاشرے کا سب سے بڑا المیہ ہے۔ اللہ کو اللہ سب مانتے ہیں، اللہ کی ماننے کو تیار نہیں۔ اب آدمی کیسے میں اللہ کے حکموں پر آؤں، کیونکہ جب تک اللہ کے حکموں پر آؤں گا نہیں، نہ میری زندگی سرسبز و شاداب ہوگی، نہ یہ معاشرہ پنپ سکے گا۔ تو اب دیکھو نا پروفیسر بیٹھے ہوئے ہیں جی، پرنسپل آپ کے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ دیکھو ماشاءاللہ سے کس تمیز سے سارے بیٹھے ہوئے ہو ہاں جی، پرنسپل سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی نہ ادھر نہ ادھر، چوں بھی نہیں کوئی کر رہا یہاں پر بیٹھ کے، کیوں؟ ان کی طاقت کو سب پہچانتے ہیں۔ اور ایک دفعہ اپنے ایک دوست کے، میرے خیال شاید فیصل آباد کا یا سیالکوٹ کا واقعہ ہے، میں اپنے ایک دوست کے پاس گیا ہوں، سخت گرمیوں میں گشت کر رہے ہم، تو اس نے پوچھا یار کیا پیو گے، کچھ چائے وغیرہ؟ میں نے یار کچھ ٹھنڈا پلا یار، اور ٹھنڈی بوتل پلا کوئی، بہت پیاس لگی ہے۔ اور گھنٹی بجائی اس نے، پتہ نہیں کس طرح گھنٹی بجائی اس نے، تھوڑی دیر کے اندر وہ جو اس کا ملازم تھا وہ ٹھنڈی بوتلیں لے کر اندر آ گیا۔ میں سوچ میں پڑ گیا، میں نے کہا یہ تو اندر آیا ہی نہیں تھا نا، اس نے فون پر باہر بتایا، یہ ٹھنڈی بوتلیں کہاں سے آ گئیں؟ تو پیتے پیتے میں نے اس سے پوچھا یار یہ کولڈ ڈرنک کہاں سے آئی، تو نے تو تیرا تو کوئی بندہ اندر نہیں آیا۔ کہتا نہیں وہ اندر تو نہیں آیا یار، وہ میری گھنٹی پہچانتا ہے کہ اس گھنٹی کا کیا مطلب ہے، میں گھنٹی ایک خاص انداز سے دیتا ہوں۔
अबे मैंने सर पकड़ लिया, मैंने कहा ये देखो यार, हम आज जिसकी मुलाजमत करते हैं उसकी घंटी तो पहचानते हैं, जिसका खा रहे हैं जिसका पी रहे हैं उसकी मंशा नहीं पहचानते। मैं समय अजीब हो गया उसकी बात सुन, ये मेरी घंटी पहचानता है। इलाह किसे कहते हैं? ला इलाहा, इलाह किसको कहते हैं कि जिस वक्त उसका नाम आए और उस पर एतमाद करने को कहा जाए तो एकदम दिल को सुकून और चैन मिल जाए। अभी 1.5 लाख रुपए मेरे अकाउंट में जमा हुए हैं, एकदम से मैं बशाश हूं इस वक्त, दुश्मन भी दोस्त नजर आ रहा है उस पैसे पर एतमाद है, इससे अपने सारे काम होने का मालूम है। मेरा यार, मैंने उससे एक दिन पूछा, मैंने कहा यार माशाल्लाह कारोबार कैसा चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह से क्या मतलब, यानी माल खूब आ रहा है? कहता है बस अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने कहा मैं तुझे एक बात बताऊं, अल्हम्दुलिल्लाह तो तू तब कर जब यही पैसा जो तेरे पास आ रहा है तो तू कम से कम जितना आज अल्लाह के रास्ते में निकाल रहा है उससे दुगना तू दे रहा हो ना अल्लाह के रास्ते में, फिर अल्हम्दुलिल्लाह कहना जायज है। अल्हम्दुलिल्लाह तो तू तब कह कि जब पहले इसमें हराम का एक अंसर था, अब ये 100% हलाल हो गया है। अल्हम्दुलिल्लाह तो तू तब कह जब ये पैसा तेरे घर में जा रहा है और तेरी औलाद को अल्लाह की फरमा बरदारी पर उठा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह तो तू इसको तब कह। अल्हम्दुलिल्लाह तो तू उसको तब कह कि जब ये पैसा पहले तेरे घर में आ रहा था तो तेरी बीवी बेपर्दा थी, अब ये जब पैसा तेरे घर में आ रहा है तो तेरी बीवी ने हर नामहरम से अपने चेहरे को छुपा लिया है। अल्हम्दुलिल्लाह तो तू तब बोल इसके बारे में। अल्हम्दुलिल्लाह तो तू इसके बारे में तब बोल कि पहले इसको खा के तेरी तहज्जुद की नमाज फौत हुआ करती थी, अब तू तहज्जुद की नमाज बाकायदगी से पढ़ रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह तो तू उसको इसके बारे में तब बोल कि जब तेरी पहले नमाज कजा हुआ करती थी, ये जब से तू पैसा खा रहा है उस वक्त से तेरी एक नमाज जमात से नहीं छुट रही। अल्हम्दुलिल्लाह तो तू तब बोल। अल्हम्दुलिल्लाह तो तू तब बोल कि पहले अल्लाह वाले तेरे घर आने से हिचकिचाते थे, अब हर अल्लाह वाला तेरे घर आता है और तेरे माल को खाकर अपनी खुशनसीबी समझता है। अल्हम्दुलिल्लाह तो तब बोल तू, ना कि तू अल्हम्दुलिल्लाह बोल रहा है कि ये बढ़ गया है। क्यों? क्योंकि इस पर एतमाद है मुझे इस माल पर। ये सोच रखने वाला, गलत यकीन रखने वाला मुसलमान है मेरे अजीजों, ये सोच रखने वाला, गलत यकीन रखने वाला मुसलमान है जिससे आज पूरा मुआशरा भरा हुआ है, जिससे आज पूरा मुआशरा भरा हुआ है। ये मुसलमान अल्लाह के हुक्मों पर उतना तो आ जाएगा जितने में उसको अपनी ये मुख्तलिफ शक्लें बिगड़ती हुई दिखाई नहीं देंगी। जहां हल्की सी शक्ल बिगड़ती हुई दिखाई देगी रुक जाएगा, बस मेरा इतना दीन मेरे लिए काफी है, मेरा इतना दीन मेरे लिए काफी है। इस मुसलमान की मिसाल उस ताजर की सी है जो एक फैक्ट्री में अपना पैसा तो लगा दिया उसने थोड़ा बहुत, हाँ, लेकिन आज अगर वो इस फैक्ट्री में से अपना पैसा निकालना चाहे तो नहीं निकाल सकता, आज अगर वो इसमें से अपना नफा निकालना चाहे तो उसी वक्त निकाल सकता है जब वो तैयार हो जिसने इस फैक्ट्री में ज्यादा पैसा लगाया है। ये मुसलमान दुनिया के अंदर तो अपनी शक्लों के बिगड़ने को तैयार नहीं, हां वो इस पे तैयार है कि आखरत में हिसाब किताब हो जाए मेरा। अल्लाह को और उसके रसूल को ये दीन एक्सेप्टेबल नहीं है, ये आधा तीतर आधा बटेर एक्सेप्टेबल नहीं है। भाई अल्लाह के रसूल, अल्लाह की तरफ से आयतें उतर रही हैं, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनुकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना, आज हमने आपके दीन को आपके लिए मुकम्मल कर दिया, अपनी नेमत आपके लिए तमाम कर दी और इस्लाम को दीन के तौर पे आपके लिए पसंद किया। इतनी जबरदस्त आयतें उतरी कि यहूद हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से फरमा रहे हैं कि ये आयतें अगर हम पर उतरती तो उस रोज हम ईद मनाते। ये आयतें उतरी, दीन मुकम्मल और नेमत तमाम हो गई, यानी अब मजे ही मजे तुम्हारे मेरे सबके, नेमत तमाम हो गई। नेमतों में क्या है? दिल का सुकून चैन इत्मीनान, मुसलमानों की आपस में मोहब्बत, औलाद मां बाप की फरमा बरदार, बीवी शोहर की फरमा बरदार,
ہیں، بیوی بھی اللہ کے حکموں پر، شوہر بھی اللہ کے حکموں کے اوپر، ہاں ماں باپ کے بھی فرما بردار ہیں، حلال کھانے والے ہیں، اللہ کو یاد رکھنے والے، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، وعدوں کے پورا کرنے والے، امانتوں کو کے لوٹانے والے، یہ فلاں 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 یہ نعمتیں ہیں نا ایک معاشرے کے اندر، اس کے باوجود مسلمان پریشان، یہ بات کچھ سمجھ نہیں آ رہی، یا تو وہ آیت اس میں کچھ مسئلہ ہے یا مجھ میں کچھ مسئلہ ہے، تو بھئی کس میں مسئلہ ہے؟ اس آیت میں مسئلہ ہے کیا؟ پھر کس میں مسئلہ ہے؟ مجھ میں مسئلہ ہے نا، ہاں اس کو دور کرنا ہے میں نے تم نے. اب ہم صحیح لائن پر آ گئے، ہم نے دور کرنا ہے اس کو. اب یہ کیسے دور ہوگا؟ یہ ایسے دور ہوگا جب دل اللہ کی بزرگی اور بڑائی کی گواہی دے گا. اللہ کون ہے؟ سبح للہ ما فی السماوات والارض، دنیا اور آسمان کی ایک ایک چیز جس کی تعریف بیان کر رہی ہے وہ اللہ ہے. اللہ خود کہہ رہے ہیں میں وہ ہوں، کائنات کی ہر چیز میری تعریف بیان کر رہی ہے. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم، میں وہ اللہ ہوں. اللہ جل شانہ فرما رہے ہیں جس جو ایسی تعریف کا لائق ہے، جو کہ ملک ہے، بادشاہ ہے، وہ سارے بادشاہوں کا بادشاہ ہے. اے میرے نبی آپ فرما دیجئے، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب. انہیں بتائیں آپ، میں وہ بادشاہ ہوں جو جس کو چاہے بادشاہت دے، جس سے چاہے بادشاہت لے لے. میں وہ بادشاہ نہیں ہوں کہ جس کے درباری اور جس کے نیچے رعایا جو ہے وہ اس کا کہنا نہ مانے تو اس بیچارے کا تختہ ہی الٹ جائے. ہاں جی، یہاں پر یہاں کے بادشاہ کو تو ہمارا کہنا ماننا بند کر دیں، اس کا تختہ الٹ جائے. اور اللہ کیسا بادشاہ ہے؟ اللہ کیسا بادشاہ ہے؟ میں جس کو چاہے بادشاہت دوں، جس سے چاہے بادشاہت لے لوں، عزت کے سارے خزانے میرے پاس، جس کو ذلیل کرنا چاہوں عزت کے نقشوں میں بھی ذلیل کر کے دکھا دوں. فرعون کو عزت کے نقشوں میں ذلیل کیا، قارون کو عزت کے نقشوں میں ذلیل کیا، زمین میں دھسا دیا، حامان کو عزت کے نقشوں میں ذلیل کیا. ہاں یہ تو سب نقشے ہیں، ہے تو سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں. میں وہ بادشاہ ہوں، میں وہ بادشاہ ہوں جو دن کو رات میں بدل دے، رات کو دن میں بدل دے. میں وہ بادشاہ ہوں جو مردے سے زندہ کو زندہ پیدا کروں اور زندے سے مردہ کو پیدا کروں. میں جس کو چاہوں جو دے دوں، ترزق من تشاء بغیر حساب، میرا کوئی پوچھنے والا نہیں میں کیا کر رہا ہوں، کیا سیاہ کیا سفید. اللہ جل شانہ اپنی قدرت میں آزاد ہیں، اللہ کے سوا اپنے چلنے پھرنے سوچنے سمجھنے دیکھنے بولنے سمجھنے کھانے پینے میں کوئی آزاد نہیں ہے. وہ تو وہ بادشاہ ہے، ملک ہے، قدوس ہے، عزت والا ہے. ہاں جی، اس کی عزت تو اتنی عزت، وہ اتنی عزت والا ہے کہ جس انسان کو ہم اللہ کی ذات سے منسوب کریں ہم تو اس کی بھی عزت کرنے لگتے ہیں. یہ بڑے اللہ والے ہیں جی، ہم تو اس کی بھی عزت کرتے ہیں. تو جس سے جب نسبت جڑ جانے پر اتنی عزت ملے تو وہ جس سے نسبت جڑی ہے وہ کتنی عزت والا ہوگا؟ ہاں عزیز ہے، طاقتور ہے، زمین آسمان پھل فروٹ سبزیاں سب اس کی بنائی ہوئی ہیں. وہ ہر ایک کو زندگی دیتا ہے، وہ ہر ایک کو زندہ رکھتا ہے، کھلاتا ہے، پلاتا ہے، پھر موت دیتا ہے. اس کی مرضی کے بغیر کوئی وجود نہیں، اس کی مرضی کے بغیر کوئی چیز ہو نہیں سکتی. پانی پیاس بجھانے میں اس کے امر کا محتاج ہے، آگ آگ جلانے میں اس کے امر کی محتاج ہے، زمین فصلیں اگانے میں اس کے امر کی محتاج ہے. زمین کے نیچے کیا ہو رہا ہے وہ جانتا ہے، اگ رہا ہے وہ کیا اگ رہا ہے وہ جانتا ہے، زمین سے اوپر آسمانوں پر کیا جا رہا ہے وہ جانتا ہے، اوپر سے نیچے کیا آ رہا ہے وہ جانتا ہے. آنکھوں کے خزانے اس کے پاس، زبانوں کے خزانے اس کے پاس، کانوں کے خزانے اس کے پاس، ہر چیز کا مالک ہے، ہر چیز کو ترتیب دینے والا ہے، ہر چیز کو پیدا کرنے والا ہے، ہر چیز اس کے علم کے احاطے کے اندر ہے، ہر چیز پر وہ قدرت رکھتا ہے، وہ اللہ ہے. ہم اور آپ آج اس کے حکموں پر اس لیے نہیں کیونکہ اس کو اللہ جاننے کے باوجود اس کی ذات کا تاثر دل میں نہیں رکھے ہوئے. ہم گایا کرتے تھے، خوب گاتے تھے، خوب گاتے تھے، خوب گاتے تھے، پتہ بھی تھا، ایک وقت کے بعد پتہ بھی چل گیا کہ یہ گناہ کا کام ہے، پھر بھی کرتے تھے، پھر بھی کرتے تھے. کیوں؟ اندر سے بنے ہوئے نہیں تھے، جانتے سب کچھ تھے. آج لوگ جانتے سب کچھ ہیں،
یہ نہیں کہ ان کو پتا نہیں, سب کو پتا ہے نماز قضا کرنا کتنا بڑا گناہ ہے, سب جانتے ہیں, سب جانتے ہیں جھوٹ بولنا کتنا بڑا گناہ ہے, سب جانتے ہیں حرام کھانا کتنا بڑا گناہ ہے, سب جانتے ہیں سود کھانا کتنا بڑا گناہ ہے, کون سا مسلمان ہے جو نہیں جانتا, سب جانتے ہیں. عمل اس لیے نہیں ہوتا کیونکہ پہلی جماعت سے لے کر دسویں تک تو اللہ کا نام ہی نہیں سنا تھا. دینیات کی کلاس یہ کوئی اسلام ہے جی؟ اس بیچارے کو تو خود کچھ نہیں پتا. وہ میں یونیورسٹی کے فائنل ایئر میں تھا, یہ واقعہ میں اکثر سنا بھی دیتا ہوں دوستوں, یونیورسٹی کے فائنل ایئر میں تھا میں, تھرڈ ایئر میں میں تھا, میرا ایک دوست فائنل ایئر میں تھا, یہ یونیورسٹی آف انجینئرنگ ٹیکنالوجی لاہور یو آئی ٹی سے. تو جس وقت وہ اس کا وہ اسلامیات کا آخری ایگزام تھا اور آنرز سے کلیئر کر رہا تھا, وہ آنرز سے وہ کلیئر کر رہا تھا اپنی انجینئرنگ, تو اس کا اسلامیات کا جب ایگزام آیا تو وہ میرے پاس آیا, مجھے آگے کہنے لگا, یار جنید یار یہ میرا اسلامیات کا ویوا تو دے دے. ابھی میں نے کہا میں کہاں سے دے دوں, اب وہ قد بھی اس کا میرے جتنا ہی تھا, چشمے وہ بھی لگاتا تھا, میں دونوں اسلام آباد سے تھے اور یار تھے ایک دوسرے, اسلامیات کا ویوا تو دے دے. میں نے کہا بھائی یار اگر پکڑا گیا تو میں نے اگلے سال خود بھی دینا ہے. اور ہمارے ٹیچر کا نام کیا تھا جی؟ محمد اسرائیل. ابھی میں نے کہا تو موت سے پہلے مجھے ملک الموت کے ہاتھ میں دے رہا ہے بھائی, مولانا محمد اسرائیل. تو میں نے اس وہ میرے پیچھے پڑ گیا, یار وہ جو بندہ آ رہا ہے اس سے سورہ زلزال پوچھ رہا ہے, اذا زلزلت الارض زلزالہا, تجھے یقیناً آتی ہے. اب میں اسکول کے زمانے میں کرت کیا کرتا تھا تو مجھے تو یاد تھی, کو اس وقت تھوڑی یاد کی تھی, وہ پہلے کی یاد تھی مجھے. میں نے کہا یاد تو ہے مجھے, کہتا ہے دے دے یار مجھے نہیں آتی. میں نے کہا جی ٹھیک ہے میں چلا جاتا ہوں. بڑا یار تھا اپنا, بادل نخواستہ پہنچ گئے ادھر, اس نے پہلے تو مجھے اوپر سے لے کے نیچے تک دیکھا, میری تو جان ہی خشک ہو گئی. خیر پھر کچھ اللہ کی مرضی ہو, اس نے وہی پوچھا میرے سے بھائی سورہ زلزال آتی ہے تمہیں؟ میں نے کہا سر کوشش کرتا ہوں. چلو بھائی سناؤ. سنا جی, ایک دو اور سوال پوچھ لیے, کلمہ سناؤ جی. کلمہ سنا دیتے ہیں جی, کلمہ سنا دیا. تبلیغ میں لگنے کے بعد مجھے پتا چلا کہ کلمہ کیا ہے. میں تو کلمہ بھی غلط ہی پڑھا کرتا تھا, میں پڑھتا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اب ایک آدھی ہوگا جو مجھے اس میں غلطی بتائے گا کیا ہے. ہاں پیش کی غلطی. تو مجھے کچھ عرصے بعد پتا چلا جی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو اب یہ پیش کی غلطی کچھ سال پہلے نکلی ہے میری. تو خیر انہوں نے کلیئر کر دیا. اب یہ جو میرا دوست تھا اس کو میں نے آ کے بتایا بھائی مبارک ہو تیرا کلیئر ہو گیا. اس نے کہا چل تو یہ کھانے پہ لے جاتے ہیں یہ وہ فلانا کر کرا کے. یونیورسٹی کے دور میں یہ بہت چیز ہوتی تھی, وہ کینٹین کا کھانا کھا کے. تو آنرز سے کلیئر ہوا یہ میرا دوست جو تھا. میسیچوسٹس انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی ہمارے انجینئرز کے لیے از دا فائنل ورڈ. مجھے پتا نہیں آپ لوگوں کے لیے دنیا کی ٹاپ کی یونیورسٹی کیا ہے, ایم آئی ٹی از دا فائنل ورڈ فار ایوری انجینئر. دنیا میں اس سے بڑی کوئی ٹاپ کی انسٹیٹیوٹ نہیں. ایس اے ٹی اتنا ہائی مانگتے ہیں وہ, اس میں داخل ہونا تو ایک طرف. میرے اس دوست کو اسکالرشپ ملی تو کتنا ذہین ہوگا یہ, اسکالرشپ دی ایم آئی ٹی نے کہ تم آ جاؤ ادھر. جب دو سال کر کے اس نے ایم ایس کر لی, اس کے بعد اس نے وہاں پر پڑھانا شروع کیا. تین سال اس نے ایم آئی ٹی میں پڑھایا. جب یہ پڑھا چکا, پڑھانے کے بعد اس کو گورنمنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس نے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے بلایا اور میرے خیال ہے کوئی ایک ایڈوائزری پوسٹ دی اس کو, میرے اس دوست کو, ہاں جس کو سورہ زلزال بھی نہیں آتی تھی. جس کو سورہ زلزال نہیں آتی تھی اس کو غسل کے فرائض کیا پتا ہوں گے, وضو کے فرائض کیا پتا ہوں گے اس کو, ٹھیک ہے. اب میری آپ کی نظر میں یہ ایک پڑھا لکھا آدمی ہے, میری آپ کی نظر میں یہ ایک پڑھا لکھا آدمی ہے جس کو جو کہ دنیا میں اتنے ہائی لیول پر پہنچ چکا ہے دنیا کے معاملے میں. اب تو دنیا اس کے قدموں میں ہے. ہاں جی, جو میں بات کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ
اللہ سے آری ہے، اللہ کی ذات کے تاثر سے آری ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں سے اور سنتوں سے آری ہے، اب مجھے بتاؤ کیا یہ شخص کامیاب ہے؟ وہ کیوں نہیں بھائی، 10-15-20 ہزار ڈالر مہینے کے لے رہا ہے یار، عجیب بات کر رہے ہیں آپ لوگ، تو پھر اور کیا کامیابی ہے بھائی؟ آج ہمارے بھی کامیابی کے سٹینڈرڈ وہی ہو چکے ہیں جو غیروں کے ہیں. میرا ایک دوست کہتا ہے یار ابابیل کے جھنڈ نہیں آئے ہمیں بچانے کے لیے، یہ ابابیل کے جھنڈ کدھر ہیں؟ وہ سعید انور کے سامنے اس نے یہ بات کر دی، وہ سعید انور اللہ کا بندہ، اس نے کہا یار ابابیل کے جھنڈ آئے تھے، یہ نہیں کہ وہ آئے نہیں، مسلمانوں کی اور جب کافروں کی جنگ ہوئی وہ آئے، وہ آ کے انہوں نے اوپر سے دیکھا، وہ پہچانے نہیں سکے کہ مسلمان کون سے ہیں کافر کون سے ہیں، وہ بیچارے اوپر ہی اوپر منڈلا کے، انہوں نے کہا چلو ایسے کرتے ہیں ان کی شادیاں چل کے دیکھتے ہیں، ادھر پتا چل جائے گا. تو پتا چلا کہ وہ جو شادیاں دیکھنے کے مسلمانوں کی، تو وہاں پر تو مہورت طے ہو رہی تھی ہے جی، وہاں پر تو ہندو بھی شرما رہے تھے ان کی شادیاں دیکھ کر ہے جی، وہاں پر تو لڑکیاں ماشاءاللہ سے ڈانس تیار کر رہی تھیں ہندوستانی گانوں کے اوپر کہ کیسے ناچیں گی وہ سب کے سامنے، وہ بےچارے ادھر بھی کنفیوز ہو گئے ہے جی، ابابیلیں ساری. پھر انہوں نے کہا چلو ان کی چل کے تجارت دیکھتے ہیں، تو جو ان کے بازاروں میں گئے تو پتہ چلا کہ یار وہاں بھی کنفیوژن مچی ہوئی ہے، ادھر بھی بینک جو ہیں اس وقت 9% جو ہے سود دے رہے ہیں، حالانکہ جاپان میں اور امریکہ میں 2-2.5% جو ہے. یہ تو انہوں نے تو کافروں کو بھی مات دے دی، وہ بیچارے اوپر ہی اوپر کہا یار یہ پتھر یہیں پھینک دو کہیں، کوئی ایک آدم وہ پتھر جو پھینکے تو وہ زیادہ مسلمانوں پر ہی گرے وہ پتھر. یہ سعید انور کہتا ہوتا ہے کبھی کبھار، کیا کر رہے ہیں ہم، کیا کر رہے ہیں؟ دل کی آنکھ کو کھولو، اپنی زندگیوں کی قیمت لگاؤ اللہ کے سامنے. اگر اس راستے پر نہیں نکلو گے اللہ اپنی منشا کبھی نہیں کھولے گا، اوپر ہی اوپر پھر پھرا کے بس نیچے ہی نیچے ایسے ہی چل چلا کے گزر جائے گی زندگی، بے قیمت گزرے گی زندگی. میرے ایک دوست نے کہا بھائی آپ کیا بات کرتے ہیں جنید صاحب، صحابہ بھی تجارت کرتے تھے. یہ آپ کے بھی ذہن میں، صحابہ بھی تو تجارت کرتے تھے، نہیں کرتے تھے؟ یقیناً کرتے تھے، کیوں نہیں کرتے تھے؟ حضرت عبداللہ بن مسعود نے تابعین کی ایک جماعت سے کہا کہ تم لوگ آج ہم سے زیادہ عبادت کرتے ہو، لیکن تم میں اور ہم میں فرق یہ تھا کہ صحابہ کے دلوں میں دنیا نہیں تھی، تمہارے دلوں میں دنیا ہے. اور یہ دنیا کیا ہے، یہ بڑا ایک ضروری سوال ہے. میری دنیا کیا چیز ہے؟ ہر وہ چیز جو تمہیں اور مجھے اللہ کے حکم پر آنے سے روکے وہ دنیا ہے. مثال کے طور پہ اب صحابہ بھی تجارت کرتے تھے، کیا تجارت کرتے تھے صحابہ؟ اپنی دکان میں بیٹھے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر آواز آئی، دکان بند کی، مسجد چلے گئے. کیوں؟ کیونکہ جانتے ہیں یہ دکان فائدہ پہنچانے میں 100% اللہ کے امر کی محتاج ہے. چلے گئے وہاں پر، اب وہاں بیٹھے ہیں، وہاں پتا چلا کہ فلاں جگہ کے اوپر اللہ کے احکامات دھڑا دھڑ ٹوٹ رہے ہیں. کون لوگ ہیں جو اللہ کے راستے میں چلنے کے لیے تیار ہیں؟ تو ایک حکم آیا حلال روزی کمانے کا، اس کے بعد ایک بڑا حکم آیا نماز کا، نماز پہ چلے گئے. جب نماز پہ پہنچے تو وہاں پر بڑا حکم آیا ہجرت کے لیے، اس کے لیے بھی اپنے آپ کو پیش کر دیا. صحابہ تجارت کرتے تھے، یہ تجارت کرتے تھے، اس طرح تجارت کرتے تھے صحابہ. تو کیا تھا، کیا تھا؟ اللہ نے ان کی دنیا بھی ایسی بنائی ایسی بنائی ایسی بنائی. حضرت عبد الرحمن بن عوف مولوی طارق جمیل صاحب سے میں سن رہا تھا، دنیا سے جب گئے تو 3 ارب 30 کروڑ سونے کی اشرفیاں چھوڑ کر گئے. یہ کاغذ کے پرچے نہیں، ہم نے اس صحابہ کو کیا سمجھ رکھا ہے. حضرت زبیر بن عوام 5 کروڑ سونے کی اشرفیاں چھوڑ کر گئے. حضرت طلحہ بن عبید اللہ، یہ میں آپ کو عشر مبشرہ کے قصے سنا رہا ہوں. حضرت طلحہ بن عبید اللہ وہ پہلے تاجر ہیں، عرب تاجر، مسلمان تاجر ہیں، جن کے پانی کے جہاز چلنا شروع ہوئے. پہلا جہاز جب مدینہ پہنچتا تھا تو آخری جہاز اس وقت قسطنطنیہ کے ساحلوں سے چل رہا ہوتا تھا. اتنے بڑے تاجر تھے، تھے کیا؟ عشرا مبشرہ. دنیا میں ہی اللہ جل شانہ کی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جنت کی بشارت دی تھی. یہ وہ تجارت تھی جو صحابہ کیا کرتے تھے، یہ وہ تجارت تھی. کیوں؟
دیکھو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دنیا میں آ کر بڑے بڑے معجزات دکھائے ہیں جی, بیماروں کو شفا مل گئی, نابینا کو نظریں مل گئیں ہیں جی, مردہ کو زندہ کر دیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے, لیکن یہ معجزات ضرور دکھائے, اس کے باوجود حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں معجزات دکھانے نہیں آئے, ان کا موضوع ہدایت پھیلانا تھا. تو جب اتنے بڑے بڑے معجزات دکھانے والے مجھے اور تمہیں اللہ کی طرف بلا رہے ہیں, تو میں اور تم, ہم کہنے کو تو ہم کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, اے اللہ مجھ کو راستہ دکھا انعام یافتہ لوگوں کا, ہیں جی انعام یافتہ لوگ چار ہیں, قرآن چار لوگوں کو انعام یافتہ کہتا ہے, انبیاء, صدیقین, شہداء اور صالحین. اب بتاؤ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کیا کام کرتے تھے؟ لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے تھے. صدیقین کیا کام کرتے تھے؟ اسی دعوت کے بول پر صداقت کی مہر لگاتے تھے. شہداء کیا کام کرتے تھے؟ اسی دعوت کے بول کے لیے جانے دیا کرتے تھے. صالحین کیا کام کرتے تھے؟ اسی دعوت کے بول کو دنیا کے ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک لے کر جاتے تھے. تو مفسرین فرماتے ہیں تم یہ کام نہیں کرو گے, اگر تم یہ کام نہیں کرو گے تو پھر تم غیروں کی معاشرت کو اپناؤ گے, جس کے بارے میں اللہ جل شانہ فرما رہے ہیں کہ تم مجھ سے پناہ مانگو ان کے راستے سے, ولد جو کہ غیر المغضوب علیہم ولد الضالین ہو گئے. اگر اس کام کو نہیں کرو گے تو غیر المغضوب علیہم ولد الضالین بن جاؤ گے. یہ اتنا نازک معاملہ ہے, یہ تو میں جس زمانے میں گایا کرتا تھا, میں کوئی اس ایسی تھوڑی چھوڑ دیا گانے بجانے کو, مال میں اس سے کما رہا تھا, شہرت میں اس سے کما رہا تھا, میں نے تو 8 سال ہو گئے انجینئرنگ چھوڑے ہوئے, تو میں تو انجینئرنگ بھی بھول گیا تھا ساری. وہ تو مجھے احساس ہوا کہ میں کر کیا رہا ہوں, میری زندگی میں نے کو آپ لوگوں کو ٹھیک کرنے کے لیے تھوڑی اپنی زندگی بدلی, میں تو کوئی اپنی جان بچانے کے لیے بدلی, میں نے اپنی جان بچانے کے لیے, تو میں کر کیا رہا ہوں یار, یہ میں کس کے طریقے پر زندگی گزار رہا ہوں, کس اللہ کے نبی نے اس طرح زندگی گزاری, ہاں کس اللہ کے نبی نے. ایک کل میرے بھائی نے مجھے کہا جنید صاحب یہ جو آپ دعوت کا بول بولتے ہیں یہ بھی خیر کا کام ہے, اور جو ہم کر رہے ہیں یہ بھی خیر کا کام ہے, اور جو ہم ٹیلی ویژن پر کر رہے ہیں یہ بھی خیر کا کام ہے, اور جو میں اپنی طرف سے کر رہا ہوں یہ بھی خیر کا کام ہے. میں نے کہا میرے دوست بات یہ ہے کہ خیر کے کام تو سارے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, خیر کے کام تو سارے ہیں, لیکن اگر تو بھی اپنی مرضی کا خیر کا کام کرے اور یہ بھی اپنی مرضی کی خیر کا کام کرے اور وہ بھی اپنی مرضی کی خیر کا کام کرے گا تو پھر امت میں جوڑ کیسے پیدا ہوگا, امت میں جوڑ کیسے پیدا ہوگا؟ کیوں نہ ہم سب کے سب مل کے اس خیر کے کام کو کریں جس خیر کے کام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, ان سے پچھلے انبیاء نے کیا, صحابہ نے کیا, تابعین نے کیا, اور اس وقت سے لے کر آج تک جتنے اللہ والے ہیں وہ اس خیر کے کام کو کر رہے ہیں. دیکھو نفس جو ہے نا, نفس مطمئن کر دیتا ہے, میں بھی تو خیر کا کام کر رہا ہوں, میں بھی تو خیر کا کام کر رہا ہوں. ایک ہی فارمولا ہے میں آپ کو بتاؤں جس میں خیر کا کام ہو رہا ہے, ایک فارمولا ہے, اور وہ یہ ہے کہ جب اپنا نفس ٹوٹنے لگے نا, جب اپنا نفس ٹوٹنے لگے, جب کسی خیر کے کام کے کرنے کو دل نہ چاہ رہا ہو, ہاں تو یقین کر لو یہ میں کوئی ٹھیک کام کر رہا ہوں, یقین کرو اب میں کوئی ٹھیک کام کر رہا ہوں, اندر سے جس میں توڑ پھوڑ ہونا شروع ہو جائے. کیونکہ طبیعت کی تو اللہ کو عبادت بھی نہیں چاہیے, جس پر نفس آ رہا ہو نا وہ تو عبادت بھی اللہ کے یہاں مقبول نہیں ہے. صلح حدیبیہ میں صحابہ نے کہا ہم جانے دیں گے, صلح حدیبیہ جو ہوئی وہ صحابہ نے کہا ہم جانے دیں گے, ہم نہیں, ہم مانتے نہیں کسی بات کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, حکم نہیں جان دینے کا, میں تو معاہدہ کروں گا. ہاں جی سہیل بن عمر آ گئے, یہاں تک کہ جب حضرت علی نے محمد رسول اللہ لکھا تو انہوں نے محمد رسول اللہ تک مٹوا دیا. آپ کا آدمی ہمارے پاس آئے گا ہم نہیں چھوڑیں گے, ہمارا آدمی آپ کے پاس آئے گا آپ واپس کریں گے, اور یہ کیا شرط ہوئی, یہ کیا شرط ہوئی؟ اس سال آپ عمرہ بھی نہیں کریں گے واپس جائیں گے,
اور 10 سال تک کوئی جنگ نہیں ہوگی. صحابہ نے کہا یہ انصاری صحابہ تو غصے کے مرے برا حال ہو گیا ان کا, ہم کسی صورت, یہاں تک کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے شک میں پڑ گئے, پتہ نہیں یہ نبی بھی ہیں کہ نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے, آپ اللہ کے نبی نہیں؟ کہا میں بالکل اللہ کا نبی ہوں. تو پھر آپ نے ایسا کیوں کیا؟ کہا اس لیے کیونکہ میں اللہ کا نبی ہوں. سمجھ لیے ان کو بات؟ حضرت ابو بکر کے پاس پہنچ گئے, یہ اللہ کے نبی نہیں ہے؟ کہا بالکل اللہ کے نبی ہیں. تو پھر انہوں نے یہ شرائط کیوں مانی ہے؟ کہا کیونکہ یہ اللہ کے نبی ہیں. ابھی بھی بات سمجھ میں نہیں آئی ہے جی. اب صحابہ, حضرت ام سلمہ نے کہا آپ ایسا کریں, آپ جائیں اور جا کے اپنے بال منڈوائیں, آپ کی دیکھا دیکھی یہ باقی بھی ویسے بال اپنے منڈوا لیں گے. تو آپ گئے اپنے بال منڈوائے, بڑی دیر تک کوئی صحابی نہیں آیا, اتنے غصے میں بیٹھے ہوئے تھے. پھر ایک دو تین کر کرا کے آئے. اب آپ نے وہاں سے چلنا شروع کیا تو سب صحابہ خاموش, آپ سے کوئی بات نہیں کر رہا, آپ بھی کسی سے بات نہیں کر رہے, آپ بھی بات نہیں کر رہے. اب یہ آیتیں اترنا شروع ہوئیں, اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا, اے میرے نبی آپ کو تو فتح مبین دے دی ہم نے. صحابہ چونک پڑے, یہ کیا باتیں ہو رہی ہیں, یہ تو بالکل مشاہدے کے خلاف بات ہو رہی ہے. آپ کو ہم نے فتح مبین دے دی. لقد رضی اللہ عن المؤمنین, اللہ راضی ہو گیا ان سے جنہوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کر لی. ادھر صحابہ پریشان ہو گئے, یہ کیا باتیں اتر رہی ہیں, ہمیں تو نظر آ رہا ہے کہ ہمارا سب کچھ برباد ہو گیا اور یہاں پر یہ تو اللہ کی طرف سے بشارتیں اتر رہی ہیں. اور سورہ احزاب, اور کہ اب یہ آپ واپس جا رہے ہیں نا, آج کے بعد کوئی لشکر کافروں کا آپ کی طرف پیش قدمی نہیں کرے گا, آپ ہی جائیں گے اٹیک کرنے کے لیے. تو فتح مبین کیسے ملی؟ تو علماء اس کی تفسیر بیان کرتے ہیں کہ جنگ تو گئی رخ, اللہ جل شانہ خود بھی نہیں چاہتے تھے, اللہ کی منشا بھی نہیں تھی کہ جنگ ہو. اب شروع ہوا تبلیغ کا کام. اس تبلیغ کے کام کو اللہ جل شانہ فرما رہے ہیں کہ آپ کو فتح مبین دی میں نے, اب آپ جائیں بغیر ٹھٹ کے خوف کھائے, جس قبیلے میں جانا ہے جائیں, جا کے میری دعوت دیں, آپ لوگوں کو بلائیں. اور 1400 تھے, صرف 1400 صحابہ صلح حدیبیہ کے وقت, اور جس وقت مکے پہ چڑھائی کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, قلیل عرصے میں 1.5 سال کے, 1.5 سال کے 10,000 ہو گئے, 10,000 ہو گئے. یہ جب تک آنکھ کے مشاہدے کا میں انکار نہیں کروں گا, میں اللہ کے حکموں پر نہیں چل سکتا, چل ہی نہیں سکتا. آج تو گنگا بالکل الٹی بہ رہی ہے, ہوا بالکل دوسری طرف چل رہی ہے. اس کے لیے تبلیغ میں نکالتے ہیں, اب نکلو. وہاں جا کر آدمی آنکھ کے مشاہدے کا پہلی مرتبہ انکار کرتا ہے. میں نکلا اللہ کے راستے میں تو میں نے کہا پیسے سے نہیں ہوتا, اللہ کے حکم سے ہوتا ہے. میں نکلا اللہ کے راستے میں تو میں نے کہا گانے سے نہیں ہوتا, یہ گلا مجھے فائدہ پہنچانے میں اللہ کے امر کا محتاج ہے, ورنہ میں کیسے کر سکتا تھا, آپ مجھے بتائیں وہ کہ کیسے کرتا ہوں, مجھے تو نظر آ رہا ہے مال کما رہا ہوں, پیسہ کما رہا ہوں, اسے میں کیسے چھوڑ سکتا تھا. یہ سب چیزیں میں اپنی ذات کو نمونے کے طور پہ نہیں پیش کر رہا, لیکن میں آپ کو ایک بات بتانے کی کوشش کر رہا ہوں, ایک بات سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. تو اس وجہ سے میرے عزیزو, دیکھو اپنی زندگی کی قیمت لگاؤ, ایسے زندگی نہ گزارو. استاد بھی اور طلبا بھی, آپ سب کے سب اللہ کے راستے میں نکلنے کے ارادے کرو. ہاں, سب کے سب اللہ کے راستے میں نکلنے کے ارادے کرو انشاءاللہ العزیز. اللہ کے راستے میں نکلنے کے ارادے کرو گے, اللہ کے راستے میں نکلو گے, تمہاری اپنی زندگی بھی سرسبز و شاداب ہوگی, اور جو تمہارے کانٹیکٹ میں آئے گا اس کی زندگی بھی سرسبز و شاداب ہوگی انشاءاللہ. جزاک اللہ الخیر. جی لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ.